والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت معزز سامعین دینی و ملی بھائیوں محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین ماں اور بہن ہمارا یہ ہفتہ واری درس جو اس عنوان سے چل رہا ہے یہ منہج سلف نہیں اس درس کی یہ ساتویں کڑی ہے پچھلے درس میں یہ بات بیان کی گئی تھی کہ سلف کا یہ منہج نہیں ہے کہ صرف علم حاصل کیا جائے جو علم حاصل کیا جائے اس کے اوپر عمل بھی کیا جائے یہ سلف کا منہج ہے آج اس سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہیں آج کے درس میں ہم جو پوائنٹ اٹھانے جا رہے ہیں آئیے پہلے وہ پوائنٹ دیکھ لیتے ہیں شیخ محمد بن عمر بازمول حفظ اللہ کہتے ہیں لیس من منہج السلف اہمال الکلام فی توحید اللہ تعالی سلف کا منہج یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کے بارے میں بات کرنا چھوڑ دیا جائے سلف کا یہ منہج نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کے بارے میں بات کرنے میں کوئی کمی کی جائے کوئی کوتاہی کی جائے وَتَقْرِيرِ ذَلِكَ فِي النُّفُوسِ اور توحید کو لوگوں کے دماغ میں بٹھانے کے سلسلے میں کوئی کوتاہی اور کمی کی جائے یہ سلف کا طریقہ نہیں کیوں فَإِنَّهُ الْأَسَاسُ الَّذِي يَقُومُ عَلَيْهِ بِنَاءُ الْإِسْلَامِ اس لیے کہ توحید ہی وہ بنیاد ہے جس کے اوپر اسلام کی عمارت پائے ہر انسان کی زندگی میں اسلام تبھی آ سکتا ہے اسلام کی عمارت تبھی کھڑی ہو سکتی ہے جب اس کی بنیاد میں توحید ہے آج ایسا ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ ارے جناب آپ لوگوں کو تو توحید کی پڑی امت کا کیا حال ہو رہا ہے کتنی امت مظلوم ہے کہاں ظلم ہو رہا ہے کتنا پریشانی کے حالات ہیں مسلمان تعلیم میں پیچھے ہیں مسلمان ٹیکنالوجی میں پیچھے ہیں مسلمانوں کو دبایا جا رہا ہے مسلمانوں کو کچلا جا رہا ہے اور آپ لوگ توحید توحید کیے جا رہے ہیں ایسا لوگ بولتے ہیں ایسا اعتراض کرتے ہیں مسلمانوں کی تعلیم پر یقیناً بولے جانے کی ضرورت ہے مسلمان ٹیکنالوجی میں آگے بڑھے ضرورت ہے مسلمانوں کی غربت اور پریشانیاں دور ہو ضرورت ہے مگر کیا توحید کی ضرورت نہیں ہے توحید کی ضرورت تو سب سے پہلے مسلمان تعلیم میں پیچھے ہیں تو اس کا نقصان دنیا میں مسلمانوں کی اکنامیکل حالات خراب ہیں معاشی حالات خراب ہیں وہ دنیا میں پیچھے ہیں لیکن اگر مسلمان کی توحید گڑبڑ ہو مسلمان کا عقیدہ گڑبڑ ہو تو آخرت خراب ہے مسلمان جنت میں نہیں جا سکتا جب تک اس کا عقیدہ صحیح نہ ہو توحید صحیح نہ ہو آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں کتنے نبی آئے ان نبیوں کی قوموں کے اندر ایسا بھی ہوا کہ کوئی خاص برائی پائی جاتی شعیب علیہ السلام کی قوم کے اندر کون سی برائی پائی جاتی تھی ناپ تول میں کمی کرتے بے ایمان تھے کاروبار میں دھوکہ کرتے تھے تو کیا شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو ناپ تول میں کمی کرنے سے جب منع کیا تو کیا توحید کو چھوڑ دیا نہیں اگر آپ قرآن کریم کو غور سے دیکھیں تو شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو پہلے توحید کا درس دیا ہے بعد میں کہا یہ دوسرے نمبر پر تھا کہ ناپ تول میں کمی مت کرو پہلا حکم کیا تھا پہلی تعلیم کیا تھی شرک مت کرو وَإِلَى مَدْيَنَا أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اور یاد کرو ہم نے مدین کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام کو انہوں نے جا کر کیا کہا ناپ تول میں کمی مت کرو نہیں اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ اللہ کی عبادت سارے نبیوں کی دعوت کا مرکزی جو عنوان تھا جو سینٹر تھا جو ان کی پورے دین کا خلاصہ تھا وہ کیا تھا توحید اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا ہم نے ہر امت کے اندر ایک رسول بھیجا
کس لیے بھیجا؟ نماز کا حکم دو، زکات کا حکم دو. یقیناً نبیوں کے ہاں نماز تھی، نبیوں کی تعلیم میں زکات تھی، مگر اللہ نے بنیادی چیز کیا دے کر کے بھیجا؟ فرمایا ان عبد اللہ، اللہ کی عبادت کرو، واجتنب الطاغوت، اور شرک سے بچو، طاغوت سے بچو. آپ جانتے ہیں اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر، بڑی مشہور حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، بنی الاسلام علی خم، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر. نمبر ایک، شہادت ان لا الہ الا اللہ، اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی دینا، اللہ ہی کے معبود برحق ہونے کی گواہی دینا. وَأَنَّ محمد رسول اللہ، اور دوسری گواہی کیا دینا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول. وإقام الصلاة، نماز قائم کرنا. وإيتاء الزکاة، زکات دینا. وصوم رمضان، رمضان کا روزہ رکھنا. والحج، اور حج کرنا. بہت مشہور حدیث. یہ جو پانچ چیزیں ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ اسلام صرف انہیں پانچ چیزوں کا نام تو نہیں ہے، اسلام تو پوری زندگی کا نام ہے، لیکن پوری زندگی کی تمام چیزوں میں یہ پانچ چیزیں اہم ہیں. اور ان پانچوں چیزوں میں سب سے اہم کیا ہے؟ توحید. اس لیے کہ سب سے پہلے اللہ کے نبی نے توحید کا ذکر کیا، سب سے پہلے شہادتین کا ذکر کیا. تو یہ کہنا کہ بھئی آپ توحید پر بولتے ہیں، اتنا کیوں بولتے ہیں؟ بولنے کی ضرورت ہے، توحید کو چھوڑا نہیں جا سکتا. میرے پیارے دوست، آج آدمی تبلیغ کر رہا ہے، دعوت دے رہا ہے، لوگوں کو سمجھا رہا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ عقیدے پر بات مت کرو، توحید پر بات مت کرو، ایمان پر بات مت کرو، پہلے اخلاق سدھارو لوگوں کا، پہلے لوگوں کو نماز کی طرف لاؤ، عقیدہ آٹومیٹک درست ہو جائے گا. کیا یہ نبی کا طریقہ تھا؟ نہیں، یہ نبی کا طریقہ تو نہیں تھا، یہ صحابہ کا طریقہ تو نہیں تھا، یہ انبیاء کا طریقہ تو نہیں تھا. انبیاء نے جو طریقہ سکھایا، جو صحابہ نے سکھایا، جو نبی نے سکھایا، جو اسلاف نے سکھایا، وہ طریقہ یہ ہے کہ پہلے عقیدہ صحیح کیا جائے، پہلے توحید صحیح کی جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بھیجا، یمن بھیجا، وہاں کی ذمہ داری دے کر کے بھائی تم یمن کے علاقے کو جا کر کے دیکھو، وہاں اسلام کی تبلیغ کرو. اللہ کے نبی نے جب حضرت معاذ ابن جبل کو بھیجا ہے تو کیا کہا؟ فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ أَنْ يُوَحِّدُ اللَّهِ، بخاری اور مسلم کی روایت. فرمایا کہ پہلی چیز، تم جا رہے ہو جہاں، وہاں کون لوگ رہتے ہیں؟ اہل کتاب رہتے ہیں، یہودی رہتے ہیں، عیسائی رہتے ہیں، اہل کتاب. اہل کتاب اللہ کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ بولیے جناب، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کو جانتے ہیں. اللہ کے نبی یہ بھی تو کہہ سکتے تھے وہ لوگ اللہ کو مانتے ہیں، پہلے دوسری بات کرو، سود کھاتے ہیں پہلے سود سے منع کرو، شراب پیتے ہیں پہلے شراب سے منع کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل سے فرمایا فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ، پہلی چیز جس کی تم دعوت دو گے ان کو کیا ہے؟ وہ أَنْ يُوَحِّدُ اللَّهِ، اللہ کی توحید، پہلی چیز اللہ کی توحید. فَإِذَا عَرَفُوا ذَلِكَ، جب توحید کو سمجھ لیں، جب عقیدہ درست ہو جائے، فَأَعْلِمُوا، تب بتاؤ ان کو، أَنَّ اللَّهَ قَدْ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ، کہ اللہ نے پانچ ٹائم کی نماز ان کے اوپر فرض. اور جب نماز کو بھی سمجھ لیں تب ان کو بتاؤ کہ اللہ نے ان کے اوپر زکات فرض. یا نبی نے تین چیزوں کا نام دیا، توحید، نماز، زکات. توحید کا تعلق عقیدہ سے ہے، نماز کا تعلق اللہ کے حق سے ہے، اور زکات کا تعلق بندوں کے حق سے. انسان کے اندر یہ تین چیزیں اگر صحیح ہو جائیں، انسان کا عقیدہ صحیح ہو جائے، انسان اللہ کا حق ادا کرے، اور انسان بندوں کا حق ادا کرے، انسان کی شخصیت کمپلیٹ ہو جائے گی، انسان کی شخصیت مکمل ہو جائے گی. اور یہ تین چیزیں نہیں ہیں تو انسان کبھی مکمل نہیں ہو جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلی جو تعلیم دی کہ اپنی دعوت کا آغاز، اپنی تبلیغ کی شروعات ان کو، عقیدہ اور ایمان دین کا سب سے امپورٹنٹ حصہ ہے. انسان کی باڈی میں کان اگر نکل جائے انسان بہرا ہو جائے، آنکھیں نکل جائے اندھا ہو جائے گا، لیکن انسان رہے گا. انسان کا ہاتھ کٹ جائے انسان مجبور ہو جائے گا، لیکن انسان زندہ رہے گا.
انسان کا سر کاٹ دیا جائے, انسان انسان نہیں رہ سکتا, انسان کا وجود نہیں رہ سکتا. انسان کے بدن میں جس طریقے سے سر کا مقام اور سر کی اہمیت ہے, دین کے اندر ایمان اور عقیدہ کی وہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو عقیدہ سکھاتے تھے, بچوں کو توحید. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 11-12 سال کے بچے تھے, اللہ کے نبی کے چچا زاد بھائی ہیں, اللہ کے نبی کی تربیت میں رہتے. ایک دن سواری پر بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس سے کہتے ہیں کہ اے بچے آؤ میں تمہیں کچھ باتیں سکھاتا ہوں. ہم اپنے بچوں کو کیا سکھاتے ہیں؟ پہلے مینرز سکھاتے ہیں, اخلاق سکھاتے ہیں, بڑوں سے کیسے بات کرنا ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے. ٹھیک ہے, اچھی چیز ہے, اخلاق سکھانا بھی چاہیے, مگر نبی نے بچوں کو اخلاق سے پہلے عقیدہ سکھایا, اخلاق سے پہلے توحید سکھایا. 12 سال کے بچے سے اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں یا غلام, اے بچے انی اعلمک کلمات, آؤ میں تمہیں کچھ سکھاتا ہوں. احفظ اللہ یحفظک, اللہ کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے. اللہ کی حفاظت کرو کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کی توحید کی حفاظت کرو, اللہ کی شریعت کی حفاظت کرو, اللہ کے دین کی حفاظت کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. احفظ اللہ, اللہ کے قانون کی, اللہ کے حدود کی, اللہ کی شریعت کی حفاظت کرو. تجد مستجاہک, ہمیشہ اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے, ہر مصیبت کی گھڑی میں, ہر تکلیف کی گھڑی میں تمہارا رب تمہارے سامنے ہوگا. یہ اللہ کے نبی بچوں کو عقیدہ سکھاتے ہیں. یعنی توحید اتنی اہم چیز ہے, ہمیں اپنی فیملی کے بارے میں, اپنے بچوں کے بارے میں فکر ہونی چاہیے ان کے عقیدے. جس طریقے سے ہمیں فکر ہوتی ہے ان کے مستقبل کی, ان کے شادی کی, ان کے کاروبار کی, ہمیں اپنے بچوں کے عقیدے کی بھی فکر ہوتی ہے. ابراہیم علیہ السلام اللہ سے دعا کرتے ہیں وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ, اے اللہ مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچانا, بت پرستی سے بچانا. دیکھ رہے ہیں, اپنی اولاد کے بارے میں یہ دعا نہیں کہ میری اولاد میرے بعد کاروبار اس کا اچھا چلے, روزی روٹی اچھی چلے, یہ دعا بھی کرنی چاہیے, لیکن اس سے پہلے یہ ہے کہ میرے بچے, میری اولاد, میری آنے والی نسل, ان کے ایمان کی حفاظت کرنا ہے اللہ, ان کی توحید کی حفاظت کرنا. توحید وہ چیز ہے میرے پیارے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں, اپنے انتقال سے چند منٹ پہلے, چند گھنٹے پہلے, اپنی امت کے عقیدے کی فکر کی, اپنی امت کی توحید کی فکر کی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہتی ہے, بخاری کی روایت ہے, لما نزل برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں ہیں, آخری ٹائم ہے آپ کا, وَتَّفِقَ يَطْرَهُ قَمِيصَةً لَهُ عَلَى وَجْهِهِ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چادر کو اپنے اوپر کبھی اوڑھ لیتے ہیں اور جب دم گھٹنے لگتا ہے چادر پھینک دیتے ہیں, بے قرار ہیں, بے چین ہیں, تکلیف میں ہیں. اما عائشہ کہتی ہے کہ اس حالت میں اور اس سچویشن میں اللہ کے نبی نے فرمایا لعن اللہ اليہود والنصارى استخذوا قبور انبیائهم مساجد, اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارى, اللہ کی لعنت و یہود و نصارہ کے اوپر, انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا, مسجد بنا لیا, اپنے نبیوں کی قبروں کے پاس جا کر کے سجدہ کر لیا. اما عائشہ کہتی ہے یہ حدیث بیان کر کے یحذر ما صنعوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو خبردار کر رہے تھے کہ ایسا کام تم مت کرنا. آخری ٹائم ہے, اللہ پراپرٹی کے بارے میں وصیت نہیں کر رہے, میرے بعد خلیفہ کون ہوگا اس کی بھی وصیت نہیں کر رہے ہیں, میرے بعد امت کے اوپر بہت سارے مسائل آئیں گے, ان مسائل میں امت کیا کرے گی اللہ کے نبی یہ بھی نہیں بتا رہے ہیں. اللہ کے نبی اگر بتا رہے ہیں تو سب سے بنیادی چیز اور سب سے اہم چیز جو ایک مسلمان کی زندگی میں, اس کا ایمان درست ہو جائے, اس کا عقیدہ درست ہو جائے. حضرت جندب بن عبداللہ صحابی رسول ہیں, کہتے ہیں کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم لوگ اللہ کے نبی کے ساتھ تھے, وَنَحْنُ فِتْيَانٌ حَذَاوِرَةٌ, ہم لوگ نوخیز قسم کے ابھی 13-14 سال کے لڑکے تھے, نئے نئے جوان ہوئے تھے, بالکل نوجوان تھے, ہم لوگ اللہ کے نبی کے پاس آئے, فَتَعَلَّمْنَا الْإِيمَانَ قَبْلَ أَن نَتَعَلَّمَ الْقُرْآنَ,
بہت غور سے سنیے گا, صحابی کا جملہ ہے, سلف کا منہج کیا ہے, صحابہ کا منہج کیا, سمجھو اس کو. کہتے فتعلمنا الایمان, ہم نے نبی سے پہلے ایمان سیکھا بعد میں قرآن سیکھا. آج آدمی انٹرنیٹ پر بیٹھ کر قرآن کی تفسیریں سن رہا ہے اور کہنے والے کہتے ہیں کہ ارے جناب ہماری جماعت کے اندر کہاں تفسیر لکھی گئی ہے, تفسیر تو فلاں صاحب کرتے ہیں, ڈاکٹر اسرار احمد کرتے ہیں, نعمان علی خان کرتے ہیں, اسماعیل بینگ کرتے ہیں, فلاں فلاں لوگ تفسیر کرتے ہیں, قرآن کی کتنی اچھی تفسیر کرتے ہیں. اللہ کی قسم پورے قرآن کی تفسیر آپ نہیں پڑھیں گے تب بھی آپ جنت میں جا سکتے ہیں, جنت میں جائیں گے انشاءاللہ. لیکن اگر آپ کی توحید گڑبڑے, آپ کا عقیدہ گڑبڑے, آپ پورے قرآن کی تفسیر پڑھتے رہیے, زندگی بھر پڑھتے رہیے اور سنتے رہیے, آپ جنت میں نہیں جائیں. صحابہ نے پہلے توحید درست کی. آپ تانا مارتے ہیں ہمارے اہل حدیث علماء, ہمارے سلفی علماء, یہ تو بس توحید کی اور عقیدے کی بات کرتے رہتے ہیں, قرآن کی تفسیر تو فلاں صاحب وہ اتنی اچھی کرتے ہیں. حالانکہ جس کی تفسیر کو آپ اچھا کہہ رہے ہیں, جب آپ ان کے عقیدے اور منحج پر غور کیجیے گا, پتہ لگے گا کہ سارا معاملہ گڑبڑ ہے. ساری تفسیر جو بیان ہو رہی ہے زیادہ تر اپنے عقل کی خیالی پلاؤ ہے, زبان کا اور لینگویج کا خوب نقطہ بیان کیا جا رہا ہے, لیکن تفسیر کا جو اصل میدان ہے کہ صحابہ نے سلف نے قرآن کو کیسے سمجھا ہے, انہوں نے قرآن کی کیسے تفسیر کی, اس پر کوئی بات ہی نہیں ہو رہی. تو صحابہ کا منحج کیا ہے, حضرت جندب بن عبداللہ کہتے ہیں ہم نے پہلے قرآن نہیں سیکھا. قرآن کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں, قرآن کے اندر احکام بھی ہیں, قرآن کے اندر نبیوں کے واقعات بھی ہیں, قرآن کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں. قرآن کو ہم نے بعد میں سیکھا, پہلے ایمان کو سیکھا. علامہ ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ, یہ آٹھویں صدی ہجری کے بہت بڑے امام ہیں, محدث ہیں, 795 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. کہتے ہیں بڑی پیاری بات کہتے ہیں, کہتے ہیں اخوانی اے میرے بھائیو, اجتہدوا الیوم فی تحقیق التوحید, توحید کا حق ادا کرو, توحید کا حق ادا کرنے پر محنت کرو, کام کرو. فإنه لا یوصل الی اللہ سوا, اللہ تک پہنچنے کا کوئی اور راستہ نہیں ہے توحید کا, اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے سوائے توحید کے. کون کہہ رہا ہے؟ علامہ ابن رجب کہہ رہے ہیں. اور کہتے ہیں وَحْرِصُوا عَلَى الْقِيَامِ بِحُقُوقِ, توحید کا حق ادا کرو. فَإِنَّهُ لَا يُنَجِّي مِنْ عَذَابِ اللَّهِ إِلَّا إِيَّاهُ, اللہ کے عذاب سے توحید کے علاوہ کوئی چیز نہیں بچا. آپ جانتے ہیں انسان اگر عمل میں اور اخلاق میں تھوڑی کوتاہیاں بھی ہیں اور انسان کے اندر توحید ہے, تو اللہ تبارک مطالعہ کی مشیت کے مطابق اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو بغیر کسی عذاب کے ڈائریکٹ اس بندے کو جنت میں ڈال سکتا ہے, اور اگر چاہے تو اس کے گناہوں کی سزا دینے کے بعد ایک نہ ایک دن اس کی توحید کی وجہ سے, توحید پر اگر اس کا خاتمہ ہوا ہے, ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے. یہ توحید کی برکت ہے, یہ ایمان کی برکت ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے 14 پارے کی پہلی آیت کیا ہے, ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین, ایک دن ایسا آئے گا کہ کافر لوگ بھی کہیں گے کہ کاش ہم مسلمان ہو. اس آیت کی تفسیر پڑھیا, علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے, عبداللہ ابن عباس اور حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نقل کیا ہے کہ جب کچھ ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے جو دنیا میں توحید پر توحید پر تھے لیکن کچھ گناہ بھی کرتے تھے, کچھ خطائیں بھی کرتے تھے, جب وہ جہنم میں جائیں گے تو مشرکین تانا ماریں گے, ما اغنا عنکم ما تدعون فی الدنیا, تم بڑے توحید والے بنتے تھے, ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے, کیا ملا تم کو, ہمارے ساتھ آگے تم بھی جہنم میں. ان کو تانا ماریں گے کون, مشرکین, لات اور منات کی پوجا کرنے والے اور اللہ کے غیر اللہ کے آگے سر جھکانے والے, یہ ان کا مذاق اڑائیں گے, ارے تم بڑے توحید والے بن, تم بھی تو آگے جہنم میں. ان کے تانے کی وجہ سے اللہ کو غصہ ہے. یہ ابن عباس کی تفسیر بیان کر, ان مشرکین کے تانے پر اللہ کو غصہ آئے گا, فَيُخْرِجُهُمْ مِنَ النَّارِ, اور اللہ تعالیٰ اپنے ان موحد بندوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالے. اس موقع پر وہ مشرکین کہیں گے ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین, کاش کہ ہم بھی مسلمان ہوتے, کاش ہم بھی توحید پر ہوتے.
علامہ ابن ابی العز یہ بھی بہت بڑے امام ہیں، فقیہ ہیں، محدث ہیں، ان کے عقیدے کی کتاب ہمارے مادر علمی جامع سلفیہ میں پڑھائی جاتی ہے، شرح العقیدۃ الطحاویہ۔ امام طحاوی نے کتاب لکھی تھی عقیدے کی پتلی سی کتاب، اس پتلی سی کتاب کی انہوں نے موٹی سی شرح لکھی ہے، اس کا نام ہے شرح العقیدۃ الطحاویہ۔ جامعہ سلفیہ کی آخری کلاس میں یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے، اور مدینہ یونیورسٹی وغیرہ میں بھی یہ کتاب نصاب میں پڑھائی جاتی ہے، عقیدے کی بڑی بہترین کتاب۔ تو علامہ ابن ابی العز یہ بھی 8ویں صدی ہجری کے عالم ہیں، سن 792 ہجری میں ان کا انتقال ہوا۔ کیا کہتے ہیں؟ بل ائمۃ السلف متفقون، سلف کے اندر جتنے ائمہ گزرے ہیں سارے کے سارے متفق ہیں، کس بات پر؟ الا ان اول ما یؤمر به العبد والشهادتین، کہ بندے کو سب سے پہلی جس چیز کا حکم دیا جائے گا وہ شہادتین ہیں۔ شہادتین کا مطلب دو چیزوں کی گواہی۔ کون سی دو چیزوں کی گواہی؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، ایک اللہ کی توحید کی گواہی، ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت۔ علامہ ابن ابی العز کہتے ہیں بندے کو سب سے پہلے، ظاہر سی بات ہے ایک آدمی کو اگر اسلام میں آنا ہے سب سے پہلے کیا پڑھائیں گے؟ بولو بھائی، اس سے کہیں پہلے نماز پڑھو؟ نہیں۔ پہلے زکات دو؟ نہیں۔ پہلے چلو میرے ساتھ حج کرو؟ نہیں۔ پہلے کلمہ پڑھو، پہلے اقرار کرو رب کی توحید کا، پہلے اقرار کرو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت۔ کہتے ہیں توحید اول ما یدخل به الاسلام واخر ما یخرج به من الدنیا، توحید ہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے بندہ اسلام میں داخل ہوتا ہے، اور توحید ہی وہ چیز ہے جس کو لے کر کے بندہ دنیا سے جاتا ہے۔ اگر آدمی موت کے ٹائم لا الہ الا اللہ کہہ کر کے گیا ہے، توحید پر گیا ہے، تو کامیاب ہے۔ اب توحید نہیں ہے، زندگی بھر وہ توحید پر رہا اور مرنے کے ٹائم شرک کر دیا، خاتمہ شرک پر ہو گیا، سب بیکار ہو۔ تو توحید اتنی اہم چیز ہے کہ زندگی کی شروعات بھی توحید سے ہونی چاہیے اور زندگی کا خاتمہ بھی توحید پر ہونا چاہیے۔ اسی لیے اللہ کے نبی کہتے ہیں من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل، البخاری اور مسلم کی روایت ہے، دخل الجنہ، جس کی زبان سے مرنے کے ٹائم آخری کلمہ لا الہ الا اللہ نکل جائے وہ جنت میں چلا۔ ابو طالب نبی کے چچا ہیں، نبی کو پالا ہے انہوں نے، نبی کے مربی، بڑی محبت کرتے تھے اللہ کے نبی۔ ان کے آخری ٹائم میں اللہ کے نبی نے جا کر کس بات کی کوشش کی؟ ایک بار میرے چچا کلمہ پڑھ، توحید پر میرے چچا کا خاتمہ۔ نہیں پڑھے انہوں نے کلمہ، نہیں پڑھا۔ باپ دادا کی عصبیت غالب آ گئی، اور باپ دادا کی عصبیت جلدی جاتی نہیں ہے جب تک اللہ توفیق نہ دے، بہت دماغ پر بڑی موٹی گرد و غبار ہوتی ہے باپ دادا کی عصبیت۔ کتنے لوگ ہیں حق بات کو جانتے ہیں مگر باپ دادا کا طریقہ ہے اس لیے نہیں چھوڑیں گے، یہ مزاج ہوتا ہے لوگوں۔ تو آخری کلمہ آپ کا لا الہ الا اللہ ہونا چاہیے، سب آپ کے لئے۔ دیکھیے نماز ہے، نماز کا ایک ٹائم بنا ہے، 5 ٹائم کی نماز آپ کو پڑھ، ظہر کی نماز، فجر کی نماز آپ نے پڑھ لی، اب ظہر تک کی چھٹی ہوگی، اب 10 بجے کوئی نماز نہیں پڑھنا ہے، 9 بجے کوئی نماز نہیں پڑھنا ہے، اب سیدھے ظہر کے ٹائم پڑھنا ہے۔ ظہر پڑھ لی، عصر تک کی چھٹی، عصر پڑھ لی، مغرب تک کی، نماز کا ٹائم ہے۔ رمضان کا روزہ ہے، اس کا ٹائم ہے، رمضان کا آپ نے روزہ رکھ لیا، اب اگلے سال کی چھٹی، زکات آپ نے دے دی سال میں ایک بار، چھٹی، حج کر لیا، چھٹی۔ لیکن کیا توحید میں چھٹی ہے کیا؟ کبھی کبھی چھٹی نہیں کہ چلو آج کلمہ پڑھ لیا، اللہ کی توحید کا اقرار کر لیا، اب کل شرک کر لیں گے۔ ہر زندگی کا ہر منٹ، ہر لمحہ توحید ضروری ہے، توحید کے بغیر آپ کی زندگی کا ایک منٹ اور ایک لمحہ بھی نہیں ہونا چاہیے میرے پیارے ساتھ۔ آج لوگ کہتے ہیں فلاں کو دیکھو کتنا کام کر رہا ہے، غریبوں کو کمبل بانٹ رہا ہے، اسکول کھولے ہیں اس نے، کالج کھولے ہیں، ہاسپٹل کھولے ہیں، بس کتنا کام کر رہا ہے قوم کے لیے، اور یہ مولوی لوگ کیا کرتے ہیں بیٹھ کر کے ممبر پر توحید کی بات کرتے ہیں، ایمان کی بات کرتے ہیں، بس بات کی بات کرتے ہیں، بولتے ہیں نا لوگ ایسا، لوگ کہتے ہیں اصل کام تو وہ کر رہا ہے۔ ہمارے مسلمان بھائی ان کے اوپر کیس چل رہا ہے، فلاں لوگوں نے اس کی پیروی کر کے، مقدمے کی پیروی کر کے ان کو آزاد کرایا، بہت اچھا کام ہے، یقیناً ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں اس طریقے کے کام، ہم اس طریقے کے کاموں کی تعریف کرتے ہیں، مگر ان کاموں کی وجہ سے توحید کا کام کرنے والوں کو حقارت کی نظر سے دیکھنا یہ غلط ہے۔ میرے جو آدمی آپ کے لیے ہاسپٹل کھول رہا ہے وہ آپ کی دنیا بنا رہا ہے،
جو آپ کے مظلوم بھائیوں کے لیے کیس لڑ رہا ہے وہ آپ کو دنیا کی مصیبت سے بچا رہا ہے, جو آپ کے لیے اسکول کھول رہا ہے وہ آپ کو دنیا کی تعلیم دے رہا ہے, اور جو توحید سکھا رہا ہے, جو ایمان سکھا رہا ہے, وہ آپ کو عذاب قبر سے بچا رہا ہے, وہ عذاب جہنم سے بچا رہا ہے, وہ آخرت کی ناکامی سے بچا رہا ہے. آخرت کی ناکامی دنیا کی ناکامی سے بڑی ناکامی ہے. آپ اس یہاں کام کرنے, یہاں کے لیے جو لوگ کام کرے اس کو کام کہتے ہو, اور وہاں کے لیے جو کام کرو اس کو کام نہیں کہتے ہو. یہ سوچ کا بڑا غلط نظریہ ہے میرے پیارے صاحب. لوگ کہتے ہیں کہ توحید پر اتنی محنت کرنے کی ضرورت کیا ہے. بھائی ٹھیک ہے, آپ نے توحید پر کبھی ایک تقریر کر دی, توحید بتا دی لوگوں کو, اب چھوڑ دیجیے, اب دوسری بات. کبھی ایسا ہوا کہ آپ سے کسی نے کہا کہ ارے دوپہر میں کھانا کر, شام کو پھر کھانا کھا, سویرے پھر ناشتہ کر رہے ہو, کیوں کر رہے ہو بھائی؟ سویرے ہم کو ناشتے کی ضرورت ہے, سویرے ناشتہ کر لیا دوپہر کو پھر ضرورت ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے صبح کھا لیا دوپہر کو ضرورت نہیں ہے. ہم سانس لے رہے ہیں, بار بار سانس لے رہے ہیں. کوئی کہہ رہے بار بار کیوں سانس لے رہے ہیں, ارے نہیں لیں گے مر جائیں گے. ہماری زندگی کے لیے سانس لینا جتنا ضروری ہے, ہمارے جینے کے لیے کھانا کھانا جتنا ضروری ہے, ہمارے دین اور ایمان کے لیے توحید اتنی ضروری ہے. توحید پر اتنا زیادہ بولنے کی ضرورت ہے, توحید پر اتنا زیادہ جمنے کی ضرورت ہے, توحید پر اتنا زیادہ ابھارنے کی ضرورت ہے. ہماری مائیں بہنیں اللہ معاف کرے, عقیدے کی کتنی خرابیاں ہیں, توحید کی کتنی خرابیاں ہیں جو آج ہماری ماؤں بہنوں کے اندر پائی جاتی. بچہ بیمار ہو گیا, کیا صاحب پیلیا ہو گیا, جونڈس ہو گیا. ہمارے محلے میں فلاں آدمی ہے, وہ پیلیا جھاڑ دیتا ہے. میڈیکل سائنس کہتی ہے بھائی خون کے اندر فلاں مادہ زیادہ ہو جاتا ہے, خون کے اندر پیلا پن آ جاتا ہے, انسان کمزور ہو جاتا ہے. لیکن فلاں آدمی ہے وہ جھاڑ دیتا ہے, پورا پیلیا پانی میں اتر جاتا ہے, پانی ایک دم پیلا پیلا ہو جاتا ہے, پورا پیلیا اتر جاتا. اچھا وہ جب جھاڑتا ہے تو پتہ نہیں وہ کیا کیا منتر ونتر بھی پڑھتا ہے. اور مسلمان لڑکیاں اور مسلمان عورتیں لائن لگا کر کے پیلیا اپنا جھڑوانے جاتے ہیں, کیا کریں گے. مزاروں سے چلے جاؤ, مردوں سے زیادہ آپ کو عورتوں کی تعداد نظر آئے. بے حیائی کے کام, بدکاری کے کام تو ہو ہی رہے, اور سب سے بڑھ کے عزت جا رہی ہے, حیا جا رہی ہے, شرم جا رہی ہے, اور سب سے بڑھ کے ایمان جا رہا ہے. گھروں میں بچہ بیمار ہو گیا, گھروں میں بچوں کو تعویذ پہنانے والی سب سے پہلے یہ عورتیں ہوتی ہیں. ان کے عقیدے اور توحید پر مردوں سے زیادہ کام کرنے کی اور محنت کرنے کی ضرورت ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے کہتا ہے یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ. اے نبی جب آپ کے پاس عورتیں آتی ہیں بیعت لینے کے لیے, وہ یہ والی بیعت نہیں ہوتی جو ہمارے یہاں پیر لوگ لیتے ہیں, مریدنیاں آتی ہیں پیر صاحب کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتی ہیں. اللہ کے نبی نے کسی غیر محرم عورت سے مصافحہ نہیں کیا, کسی غیر محرم عورت کے ہاتھ کو ٹچ نہیں کیا. اللہ کے نبی پردے کے اس پار سے بیعت لیتے تھے, عورتیں آتی تھی اقرار کرتی تھی, اس اقرار کا نام بیعت تھا. اے نبی ان سے بیعت لو, زنا نہیں کریں گے, چوری نہیں کریں گے, اولاد کا قتل نہیں کریں گے, عزت و آبرو کی حفاظت کریں گے, کسی پر جھوٹی تہمت نہیں لگائیں گے. یہ تمام چیزوں کی بیعت لیجیے اے اللہ کے نبی, لیکن سب سے پہلی بیعت جس بات کی لیجیے لا یشرکن باللہ, اللہ کے ساتھ شرک نہیں کریں. دیکھ رہے ہیں توحید اتنی امپورٹنٹ چیز ہے میرے پاس, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں سے سب سے پہلے توحید اور شرک کے بارے میں بیعت لے. تو ہمیں میرے بھائیو آج محنت کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنے گھر فیملی اور پریوار کی توحید کے بارے میں ضرورت ہے. سلف کا منہج یہ نہیں ہے کہ ہم اور چیزوں پر دھیان دیں اور توحید پر, سب سے پہلے اور سب سے بنیادی چیز توحید ہے, ہم اس کی طرف دھیان. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہم سب کے عقیدے اور ایمان کی حفاظت فرمائے, ہمیں زندگی کی آخری سانس تک توحید پر جمے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور ہمیں اپنے بچوں کے بارے میں, اپنی فیملی کے بارے میں, اپنے گھر کی خواتین کے بارے میں. بہت عجیب مسئلہ ہے, ہمارے محلے میں کوئی آدمی شراب پیتا ہے تو لوگوں بہت برا آدمی, شراب کوئی زنا کر رہا ہے بہت برا آدمی, زنا کر چوری کر رہا ہے بہت برا آدمی. ہم چور کو برا مان رہے ہیں, ہم زانی کو برا مان رہے ہیں, ہم شرابی کو برا مان رہے ہیں, لیکن شرک کرنے والے کو برا نہیں مان رہے. ہمارے گھر کا, خاندان کا, ہمارے رشتے داری کا آدمی شرک کر رہا ہے اور ہمیں معلوم ہے
لیکن ہماری غیرت کبھی نہیں جاگتی, ہمیں احساس نہیں ہوتا کتنا بڑا یہ گناہ کر رہا ہے, ہم دو لفظ بول کر کے سمجھانے کی کوشش بھی نہیں کرتے, جبکہ ہم سب جانتے ہیں کہ زنا سے بڑا, شرک سے بڑا, چوری سے بڑا, بلکہ سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک. اللہ تعالیٰ اس گناہ سے ہم سب کو بچنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.